نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فنعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ہم امریکی چیف آف پولیس کے بارے میں بات کریں گے کہ اس نے بائبل پر حلف لینے سے انکار کر دیا اور قرآن پاک پر ہاتھ رکھ کر حلف اٹھایا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قیامت سے پہلے بتائی گئی ایک اور نشانی پوری ہو گئی اس دین اسلام امریکہ پر غالب آ گیا نئے امریکی چیف آف پولیس نے حلف اٹھا لیا روایت کے مطابق حلف اٹھاتے وقت بائبل کو آگے کیا گیا تاکہ اس پر ہاتھ رکھ کر نئے امریکی چیف آف پولیس اپنی ذمہ داریوں کا چارج سنبھال سکے لیکن انہوں نے بائبل پر ہاتھ رکھ کر حلف اٹھانے سے انکار کر دیا اور اعلان کیا کہ میں مسلمانوں کے آخری پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کتاب قرآن مجید پر ہاتھ رکھ کر اپنی نئی ذمہ داری کا حلف لوں گا تفصیلات کے مطابق نئے امریکی چیف آف پولیس کا بائبل پر حلف اٹھانے سے انکار قرآن پاک پر ہاتھ رکھ کر حلف اٹھانا سماجی رابطوں کی ویب سائٹ دی ٹرینڈ پاکستان کے مطابق نئے امریکی چیف آف پولیس نے حلف اٹھا لیا روایت کے مطابق حلف اٹھاتے وقت بائبل کو آگے کیا گیا تاکہ اس پر ہاتھ رکھ کر نئے امریکی چیف اپنی ذمہ داریوں کا چارج سنبھال سکے لیکن انہوں نے بائبل پر ہاتھ رکھ کر حلف اٹھانے سے انکار کر دیا اور اعلان کیا کہ میں مسلمانوں کے آخری پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کتاب قرآن مجید پر ہاتھ رکھ کر اپنی نئی ذمہ داریوں کا حلف لوں گا اس خبر نے عالمی سطح پر تھرتھلی مچا دی ہے عہدے اٹھانے کے بعد عہدے کا حلف اٹھانے کے بعد امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو جب اس بات کا پتہ چلا تو انہوں نے کہا کہ اس بات میں کوئی حرج نہیں ہر انسان ایک اپنی سوچ کا مالک ہے وہ جیسے چاہے کر سکتا ہے بس اسے اپنے فرائض کے لیے ڈسپلن کا خیال رکھنا پڑتا ہے تو معزز ناظرین کرام یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک کہ امریکی پولیس کے چیف نے بائبل پر ہاتھ رکھ کر حلف اٹھانے سے انکار کر دیا اور قرآن پاک پر ہاتھ رکھ کر حلف اٹھایا امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے گی پسند آئے تو لائک اور شیئر لازمی کریں ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں بیل آئیکن پر کلک کرنا مت بھولیں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک آسانی کے ساتھ پہنچ سکے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین